बुर्ज जद्दी अपने अंदर एक अच्छा एहसास पैदा करने वाली चीज़ें करने के लिए एक अच्छा दिन है। ज़बरदस्त कोशिश करें, आप यकीनन खुशकिस्मत होंगे, क्योंकि आज आपका दिन है अपनी महबूबा को अपने मंसूबे पर कायम रखने की गर्ज से राज़ी करने में आपको बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। आज आपको एहसास होगा कि आपने शादी के वक्त जो कसम ली थी वो सच थी। आपकी शरीक हयात आपकी रूहानी साथी है। लकी नंबर 6, लकी कलर पिंक, हेल्थ 100%, वेल्थ 60%, फैमिली 40%, लव 100%, ऑक्यूपेशन 20%, मैरिड लाइफ 100% रहने के इम्कानात हैं। 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करें और ज़िक्र अल्लाह से अपने दिलों को मुनव्वर करें। बुर्ज दिल्लो, आज के दिन आपको अपनी खुद की आदत में ही आगे बढ़ना है। आज वही करें जो आप करना चाह रहे हैं। खुद को ऐसी मनफी चीज़ों से बचा के रखें जो आपको सुस्त कर सकती हैं। आपके लिए जो अच्छा है उसको आप बखूबी जानते हैं और दूसरों की तरह मजबूत और दिलेर बने। आज के दिन आपको अपनी राय देने का इतना हक है जितना दूसरों को। आज एक अहम मंसूबे को मुकम्मल करके अपनी इज़्ज़त और शोहरत में मज़ीद इजाफा कर सकते हैं। हर चीज़ को एक तरतीब के साथ लेकर आगे बढ़ें। आज के दिन जज्बात को 9वें दर्जे तक महसूस कर सकते हैं। अगर आप मोहतात नहीं हैं तो ये शदीद दिन का बायस बन सकता है। अपने प्यारों के साथ प्यार में घिरी हुई शाम गुजार सकते हैं जिनके साथ आप ज़्यादा आराम महसूस कर सकते हैं। आज के दिन तज्जियाती और मुनज़्ज़म रहें। आज जितने ज़्यादा अमली और बुनियाद परस्त रहेंगे इतने ही एहतराम से लोग आपका हुक्म सुन सकते हैं। ऐसे मंसूबों पर लाजमी काम करें जिससे आपकी इजाफा हो सकता है। चीज़ों को सुकून के साथ ही लेकर आगे बढ़ें। 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करें और ज़िक्र अल्लाह से अपने दिलों को मुनव्वर करें। बुर्ज होत, आज का दिन आपकी ज़िंदगी का एक गैर मामूली दिन साबित हो सकता है। आज के दिन आपकी जो भी तवक्कुआत हैं वो सब पूरी होती हुई महसूस हो रही हैं। आपके अंदर जो बेपनाह तवानाई मौजूद है वो आज काफ़ी काम आने वाली है। आज के दिन मामूली सी कोशिश करने से आपके सामने आने वाली मुश्किलात पर आसानी से काबू पाया जा सकता है। आज के दिन आपको अपने पेशा में बहुत कुछ करने का मौका मिल सकता है जिससे आपका कैरियर को मज़ीद बढ़ोतरी मिलेगी। तख्लीकी आइडियाज़ का अपने साथियों के साथ इश्तराक करें और इन पर अमल दरामद करने का माहौल भी बनाएं। आज आपको अपने तर्ज अमल के ज़रिए दूसरों के दिल में अपने लिए घर पैदा करने की कोशिश करनी चाहिए। आज अपने जीवन साथी या फिर महबूब के बारे में एक ऐसी खबर मिल सकती है जिससे आपकी खुशी का मिजाज दोबाला हो सकता है। हर चीज़ की जानिब बराबर तवज्जो रखें। कायम हुए रिश्तों का एहतराम करें और इनको आगे बढ़ाने की कोशिश करें। जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से आप अपनी आमदनी में मज़ीद इजाफा कर सकते हैं। अपने काम में महारत हासिल करें। लव 20%, 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करें और ज़िक्र अल्लाह से अपने दिलों को मुनव्वर करें। बुर्ज हमल, एक मामूली सा मसला जिस पर आप अगर तवज्जो ना दी तो वह बड़ा बन सकता है, इसलिए अभी इस पर काबू पाने की कोशिश करें। आज के दिन ज़्यादा महंगी चीज़ों की ख़रीदारी करने से आपने ग्रेज़ करना है ताकि आप अपने पैसे को किसी मुनाफा बख्श जगह पर लगा सकें। अपने मंसूबों को पूरी तैयारी और तरीके के साथ आगे बढ़ाएं और किसी भी तौर पर इन में लापरवाही मत दिखाएं। आपको अपने साथियों के साथ आगे बढ़ने की सख्त ज़रूरत है ताकि जल्द अपने अहम कामों को निपटा सकें। आज के दिन जिन मुखालिफ जिन्स शख्सियत के साथ आप बातचीत को बढ़ा रहे हैं हो सकता है मुस्तकबिल में वो आपका जीवन साथी बन जाए। आज के दिन किसी भी मामले के दौरान अपने जज्बात को बिल्कुल काबू में रखें और जल्दबाजी से ग्रेज़ करें। आपके सामने जो मौक़े आ रहे हैं इनसे अच्छे तौर पर फ़ायदा उठाने की कोशिश करें। अपने जहन को इस्तेमाल करते हुए अपनी आमदनी में मज़ीद इजाफा कर सकते हैं। लकी नंबर 5, लकी कलर वाइट, हेल्थ 40%, वेल्थ 40%, लव 100% रहने के इम्कानात हैं। 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करें और ज़िक्र अल्लाह से अपने दिलों को मुनव्वर करें। बुर्ज सोर, आज एक के दिन ऐसा लग रहा है कि आप सबसे अच्छा दोस्त आपकी तलाश कर रहा है। हो सकता है इनको आपसे लाजमी मुलाकात करनी हो। अगर आपके पास वक्त हो तो इन्हें लाजमी मिलें और इनकी बात को सुनें। खुद को दुरुस्त तौर पर आगे लेकर बढ़ें ताकि आपकी ज़िंदगी में मज़ीद खुशहाली और पायदारी आए। आपकी ज़िंदगी में जो चीज़ें सबसे अहम हैं इनको किसी तौर पर नज़रअंदाज मत करें। आज के दिन अपनी ज़ात पर मुकम्मल भरोसा रखें और जो मालूमात मिल रही हैं इसका बेहतर इस्तेमाल करने की कोशिश करें। अपने ख़ानदान के अफराद को वक्त दें जिनकी ज़िंदगी से
آپ سے ہی جڑی ہوئی ہے۔ ایک پروجیکٹ پر آپ جس طرح محنت کر رہے ہیں اس کا جلد ہی آپ کو شاندار نتیجہ مل سکتا ہے۔ جس ایک سفر پر جانے کی کوشش کر رہے ہیں اس میں جلد کامیاب ہو سکتے ہیں۔ انٹرنیٹ کے ذریعے جدید چیزوں کو تلاش کریں اور ان پر تحقیق کریں۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں اور ذکر اللہ سے اپنے دلوں کو منور کریں۔ برج جوزہ، جلد غصہ ہونے کی آپ کی عادات آپ کو مزید مشکل میں ڈال سکتی ہے۔ ریئل اسٹیٹ اور مالی لین دین کے لیے اچھا دن نظر آ رہا ہے۔ خاندان کے ممبران کی خوش مزاجی گھر کے ماحول کو بہتر بنائے گی۔ یہ اپنے جذبات کے اظہار اور تخلیقات طرز کے پروجیکٹس پر کام کرنے کے لیے بھی اچھا وقت ہے۔ اپنی نفس سے بہتر کے ساتھ رومانس کے لیے اچھا دن ہے۔ لاکی نمبر 5، لاکی کلر گرین، ہیلتھ 20%، ویلتھ 80%، فیملی 100%، لو 60%، آکوپیشن 100%، میرڈ لائف 100% رہنے کے امکانات ہیں۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں اور ذکر اللہ سے اپنے دلوں کو منور کریں۔ برج سرطان، آپ کی بذلہ سنجی یہ ہنر ڈیولپ کرنے کی خاطر خود کو تحریک دینے میں کسی کی مدد کرے گی، کیونکہ آپ اسے سمجھائیں گے کہ خوشی چیزوں پر قابض رہنے میں نہیں بلکہ آپ کے اندرون میں ہے۔ آپ کا حصہ مزاج سماجی تقریبات میں آپ کو شہرت عطا کرے گا۔ اپنی محبت کی زندگی میں چھوٹے موٹے جھگڑوں کو معاف کر دیں۔ تخلیقی فطرت کے کاموں میں شامل ہوں۔ آپ کی شریک حیات آج آپ کے لیے واقعی کچھ خاص کر بھی سکتی ہیں۔ لاکی نمبر 8، لاکی کلر بلیک، ہیلتھ 80%، ویلتھ 80%، فیملی 100%، لو 100%، آکوپیشن 20%، میرڈ لائف 100% رہنے کے امکانات ہیں۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں اور ذکر اللہ سے اپنے دلوں کو منور کریں۔ برج اسد، آپ کا عزیز ترین خواب پورا ہو سکتا ہے لیکن اپنے جوش پر کنٹرول کریں کیونکہ بہت زیادہ خوشی کچھ مسائل کا سبب بھی بن سکتی ہے۔ اپنی رہائش سے متعلق سرمایہ کاری فائدہ مند ہوگی۔ آپ جن لوگوں سے کبھی کبھار ملتے ہیں ان سے رابطہ کے لیے اچھا دن نظر آ رہا ہے۔ شادی کی پیشکش کیونکہ آپ کی محبت کی زندگی اور زندگی کے لمبے بندھن میں بندھنے والی ہے۔ کوئی نیا پروجیکٹ شروع کرنے سے پہلے دوبارہ سوچ لیں۔ سیمینار اور نمائشیں آپ کے علم میں اضافہ کر سکتی ہیں اور نئے رابطے فراہم کریں گی۔ لگتا ہے آپ کو آپ کی شریک حیات کی زبردست توجہ حاصل ہوگی۔ لاکی نمبر 7، لاکی کلر کریم، ہیلتھ 100%، ویلتھ 100%، فیملی 100%، لو 100%، آکوپیشن 20%، میرڈ لائف 100% رہنے کے امکانات ہیں۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں اور ذکر اللہ سے اپنے دلوں کو منور کریں۔ برج سملہ، حاملہ عورتیں خیال رکھیں اور ان کا خیال رکھنے کا بہت خاص دن ہے۔ آپ کا حصہ مزاج آپ کے اطراف کے ماحول کو روشن کرے گا۔ آج آپ دل کو ٹوٹنے سے بچائیں گے۔ پارٹنرشپ میں ایک نیا وینچر شروع کرنے کے لیے اچھا دن ہے۔ تمام لوگوں کو فائدہ ہو سکتا ہے لیکن پارٹنرز کے ساتھ ہاتھ ملانے سے پہلے غور کریں۔ جہاں تک آپ کی شادی شدہ زندگی کا معاملہ ہے چیزیں واقعی بہت پرکشش نظر آ رہی ہیں۔ اللہ کی رضا کے لیے صدقہ دینا اور اللہ کی رضا کے کاموں میں حصہ لینا انسان کی زندگی میں بہتری کا سبب بنتا ہے۔ لاکی نمبر 5، لاکی کلر گرین، ہیلتھ 40%، ویلتھ 100%، فیملی 100%، لو 60%، آکوپیشن 40% اور میرڈ لائف 60% رہنے کے امکانات ہیں۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں اور ذکر اللہ سے اپنے دلوں کو منور کریں۔ برج میزان، لمبے سفر سے گریز کریں کیونکہ آپ کے سفر کرنے کے لیے بہت کمزور نظر آ رہے ہیں۔ اضافی رقم کے ریئل اسٹیٹ میں سرمایہ کاری کی جانی ہے۔ آپ اپنے بچوں سے کچھ سبق سیکھنے والے ہیں۔ ان میں بہت ہی خالص مہک ہے اور وہ اپنے معصوم کھلنڈرے پن اور منفی رویے کی عدم وجود سے اپنے اطراف کے لوگوں کو ٹرانسفارم کر سکتے ہیں۔ محبت کے تعلق میں آپ کو غلط سمجھا جا سکتا ہے۔ ملازمت پیشہ افراد کی ان کی شریک کاروں کی جانب سے پذیرائی اور مدد کی جائے گی۔ ایک مزاحیہ گفتگو کے دوران آپ دونوں کے درمیان ایک پرانا موضوع چھڑ سکتا ہے جو بالآخر ایک بحث میں تبدیل ہو سکتا ہے اور بحث کرنے سے کچھ حاصل نہ ہوگا۔ لاکی نمبر 7، لاکی کلر کریم،
health 20%, wealth 100%, family 80%, love 40%, occupation 80%, married life 20% رہنے کے امکانات ہیں۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں اور ذکر اللہ سے اپنے دلوں کو منور کریں۔ برج عقرب، آپ اپنا جسمانی اسٹیمنا برقرار رکھنے کے لیے کھیل کود میں وقت گزارنا پسند کریں گے۔ آپ کا دلکش رویہ آپ کے خاندانی زندگی کو چمکا دے گا۔ ایسی سنجیدہ مسکراہٹ والے شخص سے چند لوگ ہی بچ سکتے ہیں۔ جب آپ دوسروں کے ساتھ اچھی طرح پیش آتے ہیں تو یہ آپ کو ایک خوشبودار پھول کی مانند ہوتے ہیں۔ خوشی کے لیے نئے رشتے کی جانب دیکھیں۔ اپنے اہداف حاصل کرنے کے لیے اچھا دن ہے۔ انہیں فوری طور پر حاصل کرنے کے لیے اپنے جسم کو بے تھکان کام کرنے کے لیے تیار کریں۔ آپ اس معاملے میں اپنے دوستوں سے مدد لے سکتے ہیں۔ یہ آپ کے حوصلے کو بڑھائے گا اور اپنے اہداف حاصل کرنے میں مدد کرے گا۔ کوئی روحانی قائد یا بزرگ رہنمائی کریں گے۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آج آپ اپنی شریک حیات کے ساتھ بہت زیادہ خرچ کرنے والے ہیں، لیکن آپ انتہائی بہترین وقت گزاریں گے۔ لکی نمبر 9، لکی کلر ریڈ، ہیلتھ 100%، ویلتھ 100%، فیملی 60%، لو 60%، آکوپیشن 80%، میرڈ لائف 60% رہنے کے امکانات ہیں۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں اور ذکر اللہ سے اپنے دلوں کو منور کریں۔ برج قوس، کسی جھگڑالو شخص سے بحث آپ کا موڈ خراب کر سکتی ہے۔ سمجھداری سے کام لیں اور اگر ممکن ہو تو اسے نظر انداز کریں، کیونکہ جھگڑے اور ہنگامے کبھی معاون نہیں ہوں گے۔ آپ بھی دوستوں کے ذریعے اہم رابطے قائم کریں گے۔ آج آپ جان جائیں گے کہ آپ کی محبوبہ وہ ہے جو آپ سے ہمیشہ پیار کرے گی۔ عام لوگوں سے تبادلہ خیال کرتے وقت اپنے کان اور آنکھیں کھلی رکھیں، کیونکہ ایسا کرنے سے آپ کو قابل قدر مشورے ملیں گے۔ آج آپ کے پارٹنر آپ کو محبت اور احساس کی کسی مختلف سلطنت میں لے جا سکتے ہیں۔ لکی نمبر 6، لکی کلر پنک، ہیلتھ 20%، ویلتھ 60%، فیملی 60%، لو 80%، آکوپیشن 100%، میرڈ لائف 80% رہنے کے امکانات ہیں۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں اور ذکر اللہ سے اپنے دلوں کو منور کریں۔ ہمارے بیل آئیکن پہ کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔